الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الله جل ثناؤه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. معزز حاضرين، سوشل ميديا سے متعلق ایک مسلمان کا کردار کیا ہونا چاہیے، اسلامی اخلاق کیا ہونے چاہیے، اس پر بات شروع کرنے سے پہلے میں نے مناسب یہ سمجھا کہ علامہ البانی رحمہ اللہ کے ایک بڑے ہی ہردل عزیز شاگرد فضیلۃ الشیخ مشہور حسن آل سلمان ابو عبیدہ حفظہ اللہ ونفع الله به المسلمين، ان کا ایک قول ذکر کروں. انہوں نے سورہ مائدہ کی اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے، اس آیت کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا، جس میں اللہ تعالی بتاتے ہیں کہ یا ایوہ الذین آمنوا لیبلونکم اللہ بشیئ من الصید تناله ایدیکم ورماحکم لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب. اے ایمان والو، اللہ تعالی شکار کے مسئلے میں تم کو آزمائش میں ڈالے ہوئے ہے، آزما رہا ہے تمہیں، اور ایسا شکار کہ جس تک تمہارے ہاتھ بڑی آسانی سے پہنچ سکتے ہیں، تم بڑی آسانی سے ان کا شکار کر سکتے ہو. اور یہ اللہ نے شکار سے روکا اس لیے ہے، لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھ لے کہ اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر غیبی طور پر کس کے دل میں، کون اللہ سے ڈرنے والا ہے، کون اللہ سے ڈرتا ہے. یعنی جیسا آپ لوگوں کو پتا ہے کہ حالت احرام میں ایک محرم کے لیے منع ہے کہ وہ شکار نہ کرے، لا تقتل الصید وانتم حرم. اللہ تعالی نے فرمایا کہ حالت احرام میں شکار نہ کرو، اگرچہ کہ شکار بعض اوقات یہ جانور تمہاری پہنچ میں ہو، تمہاری اپنی رینج میں ہو، تم بڑی آسانی سے اس کو پکڑ سکتے ہو، مار سکتے ہو، اس کا شکار کر سکتے ہو، لیکن شکار منع ہے، شکار نہیں کر سکتے. اب اس کو روک کر کے اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں سے کس کے دل میں اللہ کا ڈر ہے، کون اللہ سے ڈر کر کے اپنے آپ کو اس شکار سے روکے گا. معزز حاضرین، اس آیت کی تفسیر میں علماء نے اور پچھلے واقعات بھی ذکر کیے ہیں
جو مچھلی کے شکار سے متعلق بنو اسرائیل کے واقعات ہیں، کہ ان کو مچھلیاں بڑی آسانی سے میسر ہو سکتی تھی لیکن شکار سے ان کو روکا گیا. یہ آیت بیان کر کے علامہ مشہور حسن آل سلمان حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ تمہارے ہاتھوں میں جو موبائل ہے، اس موبائل کی مثال اس شکار کی ہے جو تمہاری اپنی پہنچ میں ہے، تمہارے اپنے ہاتھوں میں ہے، جو بڑی آزادی سے تم جس کا استعمال کر سکتے ہو. اس آزمائش کے ذریعے، جو در حقیقت موبائل ایک آزمائش ہے، سوشل میڈیا ایک آزمائش ہے، گویا ہم نے مکمل دنیا کے روابط کو اپنی مٹھی میں کر لیا ہے ایک موبائل کے ذریعے. آسانی سے انسان پوری دنیا میں جس جگہ سے چاہے جڑ سکتا ہے، جس جگہ چاہے اپنی نظر کے ذریعے پہنچ سکتا ہے، وہاں سے معلومات حاصل کر سکتا ہے. یہ حقیقت میں ہمارے لیے ایک بہت بڑی آزمائش ہے. لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، کہ اس موبائل کا، اس سوشل میڈیا کا، اس انسٹرومنٹ کا استعمال ایک مسلمان کس اعتبار سے کرتا ہے، حلال کے دائرے میں، حرام کے دائرے میں، جائز ناجائز کا خیال کرتے یا نہ کرتے ہوئے، یہ در حقیقت بڑی سخت آزمائش ہے. اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو آزما لیا ہے. معزز حاضرین، موبائل، سوشل میڈیا کے جو مختلف پلیٹ فارمز ہیں اس میں سے ایک پلیٹ فارم ہے، یا پھر ایک طریقہ ہے استعمال کا. ورنہ سوشل میڈیا اگر کہا جائے تو یہ تقریباً 2000 کے آس پاس فیس بک یا اس سے پہلے کچھ اور چیزیں شروع ہوئی تھیں، وہاں سے اس کا سلسلہ ہے. فیس بک اس میں آتا ہے، ٹویٹر اس میں ہے، یوٹیوب اس میں ہے، واٹس ایپ جو تقریباً ہر بڑا تو دور کی بات بچوں بچوں کے ہاتھوں میں ہے، واٹس ایپ، انسٹاگرام ہو، اسکائپ ہو، اسنیپ شاٹ ہو، فلکر ہو، لنکڈ ان ہو، ای میلز ہوں، موبائلز ہوں، یہ سب سوشل میڈیا میں آتے ہیں. یہ تمام کے تمام سوشل میڈیا سے تعلق رکھنے والی چیزیں ہیں. اس کے استعمال کا حکم کیا ہے؟ اس سوشل میڈیا کے استعمال کا شریعت میں حکم کیا ہے؟ یہ دیکھیے، بالعموم اس کا حکم مباح ہے. مباح کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کے استعمال کی آپ کو اجازت ہے، آپ جس نیت سے آپ کو استعمال کریں گے اس طرح سے آپ کے ساتھ معاملہ ہوگا. بلکہ علماء نے یہاں لکھا ہے کہ یہ فی نفسی سوشل میڈیا کا استعمال، اس کے مختلف پانچ احکام ہو سکتے ہیں. احکام تکلیفیہ پانچ ہیں. کبھی کوئی چیز واجب ہوتی ہے، کبھی کوئی مستحب ہوتی ہے، کبھی کوئی مباح ہوتی ہے، کبھی کوئی چیز حرام ہوتی ہے، کوئی چیز کبھی مکروہ ہوتی ہے. اس کے مختلف احکام ہیں. استعمال کے اعتبار سے اس کا حکم بدل سکتا ہے، استعمال کے اعتبار سے اس کے حکم میں فرق پڑے گا. مختصر انداز میں آپ کو بتاؤں کہ سوشل میڈیا کا، یا اس سے تھوڑا سا میں اپنی بات کو سمیٹ کر مختصر کروں تو اسمارٹ فونز، جس میں تقریباً یہ تمام چیزیں مل جاتی ہیں جو سوشل میڈیا سے متعلق ہیں، ان اسمارٹ فونز کا استعمال اصالتاً بنیادی طور پر مباح ہے، اس کا استعمال جائز ہے، بندہ اس کا استعمال کر سکتا ہے. بعض اوقات اس کا استعمال واجب کے درجے تک پہنچ سکتا ہے. مثال کے طور پر، اگر کوئی مسئلہ آپ کو معلوم کرنا ہے، دینی بات کوئی آپ کو معلوم کرنی ہے، کوئی فتویٰ آپ کو پتا کرنا ہے، موبائل ایک بہترین وسیلہ ہے جس کے ذریعے آپ کسی کو فون کر کے یا پھر انٹرنیٹ پہ چیک کر کے کسی مسئلے کو معلوم کر سکتے ہیں. یہ وسیلہ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ میں دیا ہے تو ایسی صورت پہ احکام معلوم کیے بغیر آپ دینی احکام کو چھوڑ دیں، استعمال کر لیں، منمانی کریں، ایسے حالات میں بعض اوقات واجب ہو جاتا ہے کہ آپ اپنے موبائل فون کا استعمال کر کے حکم معلوم کریں کہ اس مسئلے کا حکم کیا ہے، یہ کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے.
یا اسی طریقے سے بعض اوقات صلہ رحمی رشتوں کو جوڑنا اسی فون کے ذریعے ممکن ہو سکتا ہے. آپ کے پاس وقت نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے, سہولتیں نہیں ہیں کہ آپ یہاں سے کسی دور دراز جگہ پر پہنچ کر کسی رشتہ دار کی رشتہ داری کو آپ باقی رکھ سکیں یا اس کو بڑھا سکیں. لیکن ایک فون ایک بہترین ذریعہ ہے جس کے ذریعے آپ اپنی رشتہ داری کو جوڑ سکتے ہیں, بڑھا سکتے ہیں, مضبوط کر سکتے ہیں, کسی کی مبارک کسی کی پیدائش اور مبارکباد دے سکتے ہیں, کسی کے انتقال پر تعزیتی کلمات آپ کہہ سکتے ہیں, یا کسی کی مصیبت میں آپ اس کو اس کے کام آ سکتے ہیں. بلکہ اس سے بڑھ کے یہ موبائل فون آج کل رشتہ داریوں کو جوڑنے کا ایک اور طریقہ یہ رکھتا ہے کہ اسی موبائل کے ذریعے آپ اپنے اکاؤنٹ سے پیسے اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں, چاہے وہ آپ سے سینکڑوں ہزاروں میل دور پر کیوں نہ ہو. جب ایسے حالات ہوں, جب کوئی پریشان ہو, آپ ہی اس کے اکیلے شخص ہوں جو مدد کر سکتے ہوں, تو ایسے اوقات میں ان چیزوں کا استعمال آپ پر واجب ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے اسی موبائل کے ذریعے, اسی سوشل میڈیا کے ذریعے اگر آپ کو اللہ نے صلاحیت دی ہے, اسلام کے خلاف کوئی بات پھیلائی جا رہی ہے, مسلمانوں کے خلاف کوئی بات پھیلائی جا رہی ہے, اسلامی عقائد پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں, اسلامی عقائد پر کسی قسم کے حملے کیے جا رہے ہیں, اسلام پر کسی قسم کے طعنے کسے جا رہے ہیں, آپ کو صلاحیت ہے, آپ اس کا استعمال جانتے ہیں, آپ اپنی اس استعمال کے ذریعے کسی تک بات پہنچا سکتے ہیں, کسی کے ذہن سے غلط فہمی کو دور کر سکتے ہیں, اس قسم کے پروپیگنڈے کو آپ ختم کر سکتے ہیں, تو ایسے حالات میں بعض اوقات آپ پر واجب ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو استعمال کر کے اسلام کا, اسلامی تعلیمات کا, اسلامی عقیدے کا دفاع آپ کریں. تو فی نفسی ہی یہ سوشل میڈیا یا اس کو استعمال کرنے کے لیے جو انسٹرومنٹس ہیں, اس کا استعمال مختلف اوقات پر, اس کے مختلف احکام ہو سکتے ہیں. جیسے میں نے کہا ایک واجب کے ایک دو مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. یا اسی طریقے سے بعض اوقات اس کا استعمال مستحب ہوگا, علم کے حصول کے لیے, معلومات کے جمع کرنے کے لیے, یا پھر مختلف چیزیں جس سے آپ کے ایمان میں بڑھوتری ہو, آپ کے دل پہ اللہ کا ڈر پیدا ہو, ایسی چیزیں آپ استعمال کر کے آپ اپنے آپ کو نیک بنا سکتے ہیں, بہتر بنا سکتے ہیں, آپ کے حقوق ادا ہو سکتے ہیں, آپ حقوق ادا کر سکتے ہیں, تو ایسے اوقات میں بعض اوقات ان کا استعمال مستحب ہوگا. اگر آپ استعمال کر لیں تو بڑا بہتر ہے. کوئی پریشان حال ہے, وہ آپ پر واجب نہیں ہے کہ آپ اس کی مدد کریں, لیکن آپ کر لیتے ہیں, آپ کو طاقت اللہ نے دی ہے, تو آگے بڑھ کے کریں. آپ آج کل اپنے واٹس ایپ میں یا پھر اسی طریقے سے جتنے اور پروگرامز ہیں, جتنے اور پلیٹ فارمز ہیں جس کے ذریعے آپ تک کئی مصیبت والے پہنچتے ہیں, کئی تکلیف والے پہنچتے ہیں جن کی آپ مدد کر سکتے ہیں, مستحب ہے آپ آگے بڑھ کے مدد کریں. اگر آپ کا قریبی ہے تو آپ پر واجب تک ہو سکتا ہے, اور آپ کا قریبی نہیں ہے لیکن آپ کے لیے خیر کا ایک دروازہ کھلا ہے, اس کے ذریعے کسی طالب علم کی آپ مدد کر دیں, کسی بیمار کی آپ مدد کر دیں, مستحب ہو سکتا ہے آپ کے حق میں اس کا استعمال. اسی طریقے سے اگر یہی موبائل فون ہم فلم دیکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں, گندی تصویریں ہم شیئر کرتے ہیں, گانے ہم دیکھتے ہیں, غلط قسم کے سائٹس پہ ہم جا کر کے گندی تصویریں, گندے ویڈیوز ہم استعمال کرتے ہیں, پورنوگرافیز وغیرہ استعمال کی جاتی ہیں, تو ایسے حالت میں اس موبائل کا استعمال حرام ہے. حرام ہے کہ آپ موبائل استعمال کریں, حرام ہے کہ اس کو آپ چھوئیں, کیونکہ آپ اس کو غلط استعمال میں لائیں گے, اس کا استعمال غلط ہوگا. یہ اسی طریقے سے یہ موبائل فونز, اس کا استعمال اگرچہ بندہ حرام میں نہ کرے, حرام میں نہ کر کے کچھ ایسا اس کا استعمال کرنے لگا ہے کہ جس سے اس کے واجبات میں کمی ہو رہی ہے, حقوق کی ادائیگی میں کمی ہو رہی ہے, رشتوں میں دوری پیدا ہونے لگی ہے, یا پھر عبادات میں خلل واقع ہونے لگا ہے, تو ایسے حالات میں بعض اوقات حرام ہوگا, بعض اوقات مکروہ ہوگا. غرض یہ کہ اس کا جس طریقے سے استعمال کیا جائے اس کا وہ حکم بنتا ہے. تو ہم میں سے ہر کوئی شخص
اپنے استعمال کو جانتا ہے اپنا محاسبہ کر لے کہ وہ اپنے اس موبائل فون کا اس سوشل میڈیا کا اس انٹرنیٹ کا حرام استعمال کر رہا ہے یا حلال استعمال کر رہا ہے یا واجب کو ادا کر رہا ہے یا کوئی حرام کام وہ کرنے جا رہا ہے ہر کوئی اپنا اپنا محاسبہ کر لے لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب اب اللہ جاننا چاہتا ہے کہ غیب سے اللہ کا ڈر کون رکھتا ہے غیب میں بھی اللہ تعالیٰ سے کون ڈرتا ہے کس کے دل میں اللہ کا ڈر ہر حال میں موجود ہے کہ کسی اور انسان کی اس پر نظر پڑے نہ پڑے وہ اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ اپنے اس حساب کتاب کے ڈر سے اس غلط چیز سے اپنے آپ کو بچا رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ ہمیں آزمانا چاہتا ہے لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ یہ جوال یہ موبائل در حقیقت ہمارے لیے ایک بہت بڑی آزمائش ہے جہاں پر اس کا فائدہ بہت ہی عظیم ہے بہت ہی زیادہ اس کا فائدہ ہے وہیں پر اس کی آزمائش اس کا فتنہ بھی اتنا ہی زیادہ سخت ہے اور معزز حضرین بچوں کے ہاتھ میں چاقو نہیں دی جاتی چاقو انگار آگ پیٹرول یا جو بھی انفلیمبل چیزیں ہوتی ہیں یہ بچوں کے ہاتھ میں نہیں دی جاتی کہ کہیں ان سے وہ اپنا نقصان نہ کر لیں کہیں ان سے اپنے آپ کو وہ کوئی زخم نہ پہنچا لیں اس سے کہیں زیادہ سخت موبائل کا مسئلہ ہے آپ لوگوں نے تو پڑھا ہوگا آپ لوگ جانتے ہوں گے بہت سے لوگوں کو پتا ہوگا عمل ایک دور کی بات ہے پریکٹیکلی لوگ بڑے دور ہیں اس سے لیکن جانتے ہوں گے کہ موبائل بچوں کے لیے ان کی صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے ایڈکشن ہونے لگتا ہے بہت سی نفسیاتی بیماریاں جو آج پیدا ہونے لگی ہیں موبائل اس کا ایک بہت بڑا ریزن ہے بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے بہت سی نفسیاتی بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں بچوں کے اندر مختلف مشکلیں مختلف مصیبتیں مختلف آزمائشیں مختلف بیماریاں بچوں کے اندر سرکشی اس کے اہم ریزنز میں سے ایک بڑا ریزن یہ سوشل میڈیا ہے گیمز ویڈیو گیمز یا پھر موبائل میں گیمز آپ لوگوں نے بہت سے واقعات پڑھے ہوں گے کہ کئی بچوں نے اپنی ماں اپنے باپ کا قتل کر دیا صرف اس وجہ سے کہ ان کو ان کے گیم سے روکا گیا ایڈکشن اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ وہ اس کے لیے وہ ہر چیز کرنے تیار ہو جاتے ہیں یہ ایک چسکا ہے یہ ایک نشہ ہے جو ایک مرتبہ چڑھ جائے تو بڑی مشکل سے اتر پاتا ہے ایڈکشن فون کا اسی واٹس ایپ پر آپ نے بہت سے ویڈیوز دیکھے ہوں گے جس میں اس قسم کا ایڈکشن جیسے کوئی آدمی ڈرگ ایڈکٹ ہو تو ڈرگ ایڈکٹ جیسے کسی کو قتل کر لے گا کہیں چوری کر لے گا کہیں ڈاکہ ڈال دے گا ہر قسم کا جرم وہ کر لے گا ویسے ہی جرم یہ موبائل ایڈکٹ لوگ بھی کرنے لگے ہیں تو بچوں کے ہاتھ میں موبائل یا کسی چاقو یا کسی زہر سے کم نہیں ہے لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے بڑے افسوس کے ساتھ کہ ہم میں سے ہر گھر میں ہر بڑے کا یہ طرز بنا ہوا ہے کہ بچے کو خاموش کرانا ہے اپنے کو کسی سے مشغول رکھنا ہے اپنے کو بچوں کی ڈسٹربنس سے محفوظ رکھنا ہے ان کے ہاتھ میں موبائل تھما دو اور خاص طور پر اگر موبائل انٹرنیٹ سے لیس ہو انٹرنیٹ اس کے اندر چل رہا ہو تو ایسی صورت میں یاد رکھیں ہم نے زہر بچوں کے ہاتھ میں دیا ہے ہم نے بچوں کی جو تربیت ہونی چاہیے اس تربیت میں ایک بہت بڑا خلل ہم نے پیدا کرایا ہے تو معزز حاضرین سوشل میڈیا انٹرنیٹ کے ذریعے لیپ ٹاپ کے ذریعے ڈیسک ٹاپ کے ذریعے یا پھر مختلف طریقوں سے اس کا استعمال ہوتا ہے لیکن آج کل ہمارے ہاتھوں میں جو بڑی آسانی سے اس کا استعمال ہوا ہے وہ اسی اسمارٹ فون کے ذریعے ہے جو گھر کے ہر شخص کے پاس بلکہ ایک ایک شخص کے پاس کئی کئی موبائل ہوتے ہیں تو معزز حاضرین اس کا خیال رکھیں میں یہاں پر علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ کی ایک بات ذکر کروں گا جو ایک حدیث کی شرح میں بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالی کسی بندے کو کوئی ذمہ داری سونپتا ہے اس کے کچھ ماتحت ہوتے ہیں اس کے انڈر کچھ ذمہ دار ہیں اس کے انڈر کچھ لوگ آتے ہیں جن کا وہ ذمہ دار ہے
تو اس پر واجب ہے کہ وہ ان کی خیرخواہی کرے، ان کو دھوکہ نہ دے، ان کو نقصان نہ پہنچائے. اور اگر وہ کوئی ایسا کام کر کے جائے جس سے ان کو نقصان پہنچتا ہے تو اللہ کے پاس ذمہ دار ہوگا، اور ایسے لوگوں پر اللہ تعالی نے جنت حرام کر دی ہے. اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے، علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ کا انتقال ہو کے تقریباً 20 سال سے زائد ہو چکا ہے. اس زمانے میں تقریباً فیس بک دیکھیے 2004 کے آس پاس بہت زیادہ پھیلا تھا، اس سے پہلے ہلکا ہلکا سا دوسرے کچھ اور پلیٹفارم شروع ہوئے تھے. فیس بک 2004 کے آس پاس پھیلا ہوا ہے، ان کا انتقال اس سے پہلے ہوا. اس وقت اسٹار کنیکشنز، ڈش اینٹیناز، ٹی وی کے کنیکشنز یہ بہت زیادہ پھیلے ہوئے تھے. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی گھر کا ذمہ دار اپنے گھر پہ ڈش اینٹینا لگا کے مرے، اس حال میں اس کا انتقال ہو کہ اس کے گھر پہ ڈش اینٹینا ہو، اسٹار کنیکشن ہو، تو وہ اپنے رعایا کو دھوکا دے کے مرا ہے، اور ایسوں پر اللہ نے جنت حرام کی ہے، ایسوں پر اللہ نے جنت حرام کر دی ہے. تو جو ماں باپ اپنے بچوں کو موبائل کا ایڈکٹ بنا کے جائیں، یا پھر آج کل کیا ہے، یہ دشمنوں کا ایک مکر ہے، ایک بہت بڑی سازش ہے کہ ہمارے اپنے ہندوستان میں انٹرنیٹ اتنا سستا ہو گیا ہے کہ آپ کو ایک چائے پینے کے لیے 15-20-25 روپے خرچ کرنے پڑتے ہیں، اور 1 GB اگر آپ کو انٹرنیٹ چاہیے تو ہو سکتا ہے 2-3 روپے میں، 5 روپے میں آپ کو مل جائے گا 1 GB، جس میں 1000 MB ہوتے ہیں، جس میں آپ گھنٹوں یوٹیوب دیکھ سکتے ہیں، گھنٹوں یوٹیوب دیکھ سکتے ہیں. یہ دشمنوں کے مکر، دشمنوں کی سازشیں ہیں، اور خاص طور پر ہمارے اپنے ہندوستان میں جیو جو پھیلا، ابتدا میں فری میں جیو بانٹا گیا، جیو کا انٹرنیٹ فری میں، بہت زیادہ زیادہ جی بیز دیے گئے، یہاں تک کہ نوجوان اس کے ایڈکٹ ہو گئے. جب وہ اس کے محتاج ہو گئے، ہر وقت جب بھی ان کو موقع ملے موبائل لے لیں اور جو چاہے دیکھیں بیٹھ کر کے، فلم کے فلم، ہزاروں فلمیں اس میں ملیں گی، لاکھوں گانے اس میں ملیں گے، ہزاروں ویب سائٹس ایسے ملیں گی جس میں مکمل ننگا پن آپ کو ملے گا، فحش کام آپ کو ملیں گے. نوجوانوں کا وہی مشغلہ ہے، نوجوان لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں. اور اس سے ہٹ کر کے یہ تواصل اجتماعی جسے کہتے ہیں، آپس میں کمیونیکیشن کے جو ذرائع ہیں، یہ جو پھیلے ہیں، اس میں آپ یہاں رہ کر کے دنیا کے کسی بھی کونے میں کسی بھی لڑکا ہو کہ لڑکی، اس سے آپ اپنا تعلق قائم کر سکتے ہیں، اس سے بات چیت کر سکتے ہیں، اسے آپ دیکھ سکتے ہیں، اپنے آپ کو دکھا سکتے ہیں. اس کو اتنا عام کیا گیا کہ نوجوان کافی ایڈکٹ ہو گئے اس کے، کافی اس کے رسیا ہو گئے، عادی بن گئے اس کے. اب اس کے بعد اس کی قیمتیں رکھی گئی، اور قیمتیں بہت زیادہ نہیں بڑھائی گئی ہیں، قیمتیں کم ہی ہیں، لیکن آہستہ آہستہ ان کو ایڈکٹ کیا گیا. یہ سازشیں ہیں، یہ مکر ہے، یہ مکر ہے. یہودی سازشیں ہیں، یہودی جو پروٹوکولات صہیون جو کتاب ہے جس میں ان کے پروٹوکولز ہیں، اس میں یہی لکھا گیا ہے کہ یہودی ہی انسان ہیں، باقی جتنی مخلوقات ہیں سب جانور ہیں. یہودی ہی انسان ہے بس، باقی جتنی مخلوقات ہیں سب جانور ہیں. ان کو جس جس طریقے سے نقصان پہنچایا جائے نقصان پہنچائیں، یہ ان کے لیے ایک بھلی چیز ہے، ان کے لیے ایک جائز چیز ہے. تو یہ سب مکر ہیں، سازشیں ہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ بہت کم لوگ اسے سمجھ پاتے ہیں، بہت کم لوگ اسے سمجھتے ہیں، حتیٰ کہ جاننے والے بھی اس کا شکار ہیں، سمجھ بوجھ رکھنے والے بھی اس کا شکار ہیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ جو کوئی اپنے گھر میں اس قسم کی سہولتوں کو پیدا کر کے، مہیا کر کے جائے، وہ اپنے گھر کے ساتھ دھوکہ بازی کر رہا ہے. جو اپنے ماتحتوں کے ساتھ، جو اس کے انڈر رہتے ہیں، دھوکہ بازی کرے، ان کے ساتھ دھوکہ کرے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالی جنت نصیب نہیں کرتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ سوشل میڈیا کوئی معمولی بات نہیں ہے. اب تھوڑا سا آپ غور کریں، تھوڑا سا پیچھے کی طرف جائیں. پچھلے زمانے میں، ایک 30-40 سال پہلے، 15-20-30 سال پہلے آپ جائیں، اگر کسی کو فوٹو لینا ہو تو باقاعدہ اسے فوٹوگرافر کے پاس جانا پڑتا، اسٹوڈیو جانا پڑتا، وہاں اس کی فوٹو لی جاتی، وہ فوٹو لے کر کے اس کو دھوا جاتا، پتہ نہیں اس کا اپنا ایک پروسیجر تھا. اور
وقت ضرورت اس کا استعمال ہوتا تھا. ویڈیو تو بڑی اور بڑی بات تھی، بڑی مشکل تھی ویڈیوز لینا، اس کے لیے بہت خرچ کرنا پڑتا تھا. آج یہی سوشل میڈیا، یہی انسٹرومنٹس بچے بچوں کے ہاتھ میں ہیں. فوٹو جو کہ حرام ہے، حقیقت میں اسلامی حکم اس کا حرام ہے، بوقت ضرورت بقدر ضرورت اس کے استعمال کی اجازت ہے. اب آپ کہیں کہ کون سا موبائل فوٹوز سے خالی ہے، کون سا گھر فوٹوز سے خالی ہے، کون ایسا ہے جس کی فوٹوز نہ ہو، کون کون حرام میں داخل ہو چکے ہیں. یا پھر ایک اور مثال لیں آپ، موسیقی میوزکس یہ حرام تھیں، حرام ہیں، حرام رہیں گی قیامت تک، اور کم از کم اللہ کے گھر اس سے پاک تھے، اللہ کے گھروں میں موسیقی نہیں بجتی تھی. اب آپ کسی باجماعت نماز میں دیکھ لیں، شاید ہی کوئی ایسی نماز ہوتی ہو جس میں مسلیوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ہو، نماز کے اوقات میں کوئی رنگ ٹون نہ بج پڑتا ہو جو ہو سکتا ہے کوئی گانے کا ہو یا کوئی میوزک ہو یا کچھ ہو. میوزکوں کو کس نے داخل کیا مسجدوں میں؟ اسی سوشل میڈیا کے ذریعے، اسی جوال کے، اسی موبائل کے ذریعے. یعنی ایسے ایسے حرام کام اس کے ذریعے ہمارے سامنے بالکل ہلکے ہو گئے ہیں، بالکل معمولی سے ہو گئے ہیں کہ وہ حرام ہماری نظروں میں حرام نہیں رہے، اس کی حرمت ہماری نظروں میں سخت نہیں رہی، ہم نے اس کو بہت ہلکا لے لیا ہے. یہ سوشل میڈیا کا اتنا کھلا استعمال جو ہماری زندگیوں میں داخل ہو چکا ہے، اس کی وجہ سے حرام حلال کی تمیز، جائز ناجائز کی تمیز، یہ کچھ باقی نہیں رہی. اور معزز حاضرین، اسلامی اخلاق ہمیں سکھاتے ہیں کہ کسی بھی چیز کا آپ استعمال کریں، استعمال کرنے سے پہلے اس کے آداب آپ جانیں کہ اس میں کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے. بزنس آپ کرتے ہو تو بزنس میں آپ کو حلال حرام دیکھنا پڑے گا. رشتہ آپ کرتے ہیں تو اس میں رشتہ کرنے سے پہلے اس کے کیا ضوابط قواعد ہیں وہ آپ کو دیکھنے پڑیں گے. بلکہ عبادات جو آپ کرتے ہیں، عبادات، نماز ہو، روزہ ہو، اس کے اپنے قواعد ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہیں، اس کے اپنے کنڈیشنز ہیں، ارکان ہیں، واجبات ہیں، مستحبات ہیں، سنن ہیں، جو سب چیزیں ہیں. اور آپ دنیا کی کوئی بھی چیز آپ استعمال کریں، اس کے ڈوز ڈونٹس کچھ نہ کچھ ہوتے ہیں کہ یہ کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے. یہ موبائل ہم استعمال کرتے ہیں، سوشل میڈیا ہم استعمال کرتے ہیں، اس کے کیا اسلامی اخلاق و آداب ہیں؟ ہم میں سے کون اس کو جاننے کی کوشش کیا؟ ہم میں سے کتنے اس کو پہچانتے ہیں کہ اس کے کیا اسلامی اخلاق و آداب ہیں، کس کے لیے استعمال کرنا جائز ہے، کب استعمال کرنا جائز ہے، کب استعمال نہیں کرنا چاہیے، کن حالتوں میں اس کا استعمال درست ہے، کن حالتوں میں اس کا استعمال درست نہیں ہے. بس ایک سہولت میسر ہو گئی، ہم نے استعمال کر لیا، ایک سہولت ہمارے سامنے آ گئی، ہم نے اس کو استعمال کر لیا، اپنے بچوں کو دے دیا، اپنی عورتوں کو دے دیا. ہماری عورتیں ہمارے سامنے پردہ دار خواتین کی شکل میں ہوتی ہوں گی، اللہ حفاظت کرے، وہی بند کمرے میں ہوتی ہوں گی، لیکن پتہ نہیں وہ کس کس کے سامنے بے پردہ ہیں، کس کس کے سامنے وہ بے پردہ ہیں، کن کن کے سامنے ان کا پردہ کھلا ہوا ہے، کن کن کے سامنے ان کے چہرے کھلے ہوئے ہیں. یہ آج کل سیلفیز کی جو بیماری چل پڑی ہے، ہر جگہ، ہر مسئلے میں، ہر بات میں سیلفی لینا، ہر بات میں اپنا کوئی سیلفی لے کر کے اس کو سوشل میڈیا پہ لوڈ کر دینا، مرد ہوں کہ عورتیں ہوں، نوجوان لڑکیاں ہوں، نوجوان لڑکے ہوں، جتنا عام ہو چکا ہے، ہماری پردہ دار خواتین بھی پردے میں نہیں رہیں. مثال آپ لے لیں، مثال کے طور پر ہماری پردہ دار خواتین کسی سے ہو سکتا ہے واٹس ایپ میں ویڈیو کال کر رہی ہوں، جس جو آپ سے ویڈیو کال میں لگا ہوا ہو بڑی آسانی کے ساتھ اپنا اسکرین شاٹ پکڑ لے تو اس کی تصویر اس کے موبائل میں ہمیشہ کے لیے ثبت ہو گئی، محفوظ ہو گئی. اب وہ جس سے چاہے شیئر کرے، جس سے چاہے بھیجے، جب چاہے خود دیکھے. ہمیں کون اس کی احتیاط کرتا ہے؟ ہماری عورتیں کھل کر کے بات کرتی ہیں، واٹس ایپ کالز ہوں، ویڈیو کالز ہوں، یا اور دوسرے اور جتنے بھی ایپس ہوں اس میں کھل کر کے وہ ویڈیو کالز کرتی ہیں، ویڈیو بات چیت ہوتی ہے، جو بھی ہوتا ہے ہوتا ہے، یا اپنی فوٹوز وہ شیئر کرتی ہیں. وہ کہاں تک محفوظ ہیں؟ غرض یہ کہ سوشل میڈیا کے ذریعے
اتنا اس کا غلط استعمال ہونے لگا ہے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ آج کل کے اپنے ان استعمال کو دیکھتے ہوئے اس سوشل میڈیا کے اس موبائل کے استعمال سے روک دیا جائے مشروط کنڈیشنز کے ساتھ اس کے استعمال کی اجازت ہو تو بالکل یہی ثواب ہے، یہی درست ہے، یہی بہتر ہے، ورنہ صرف انگلیوں کے ٹچ پہ آپ کے سامنے وہ چیزیں کھل جاتی ہیں جو زندگی میں کبھی آپ نے دیکھی نہیں ہوں گی، بلکہ آپ کوئی بھلی چیز دیکھ رہے ہوں گے، یوٹیوب پہ کوئی چیز آپ چیک کر رہے ہوں گے، کوئی آپ سرچ کر رہے ہوں گے، آپ کوئی بہتر چیز دیکھ رہے ہوں گے، 10-15 ویڈیوز آپ کے سامنے لسٹ اس کی آ جائے گی، اس میں 2-3 ویڈیوز یہ جاننے والے، یہ جن لوگوں نے اس کو بنایا اس لیے تاکہ لوگوں میں فحاشی کو عام کیا جائے، جو شیطان کا مشن ہے، 2-3 ویڈیو 15-20 ویڈیوز میں آ جاتے ہیں جو فحاشی اوریانیت سے متعلق ہوتے ہیں، اب کون اس کے بندے کی حفاظت کرے کہ اس کو نہیں کھولے گا، کون ضمانت دے کہ اس پہ اس کا کلک نہیں ہوگا، کروڑوں کلکس، ملینز آف کلکس اس سے متعلق ہوتے ہیں، گندگی، گندی چیزیں، گندی تصویروں سے متعلق، پورنوگرافی سے متعلق، یہ ان کے جو دراسات ہیں، ان کے جو مطلب یہ باقاعدہ دراسہ کرتے ہیں لوگ، دیکھتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں، ان لوگوں نے لکھا ہے، تو ایسے حالات میں اس کا کھلم کھلا استعمال کون سی شریعت اجازت دے گی کہ اس کو پورے کھلم کھلا اس کا استعمال کیا جائے؟ لوگوں نے، علماء نے ٹی وی کو حرام قرار دیا، اس میں تصویر ہوتی ہے، اس میں عورتیں بے پردہ آتی ہیں، اب اس کو کیوں حرام قرار نہیں دیا جاتا؟ یہ تو اپنی مٹھیوں میں ہے، اپنی خلوتوں میں ہے، اپنی نجی مجلسوں میں ہے، نجی محفلوں میں ہے، اپنی راتوں میں ہے، اپنی خاموش راتوں میں یہ سب چیزیں چل رہی ہیں، کون اس کو جانتا ہے؟ لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ، غیب سے اللہ سے ڈرنے والا کون ہے؟ اللہ جاننا چاہتا ہے کس کے دل میں اللہ کا ڈر غیب سے ہے، کون اللہ سے ڈرتا ہے؟ معزز حاضرین، یہ کچھ باتیں تھیں جو مختلف متعدد باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں اس سوشل میڈیا اور خاص طور پر اس کو لیتے ہوئے، موبائل کے استعمال کو لیتے ہوئے، کیونکہ اسی کے ذریعے سوشل میڈیا سے ہم جڑتے ہیں، اسی کے ذریعے ہم سوشل میڈیا میں داخل ہوتے ہیں، اور بہت سی باتیں کرنے کی، یعنی اس میں، اس کے استعمال میں، استعمال کرنے والے کے اخلاق کیا ہونے چاہیے، کن چیزوں سے اسے بچنا چاہیے، یہ تمام چیزیں اس میں ہوتی ہیں، بہت سی چیزوں کا اس میں تذکرہ ہونا چاہیے، انشاءاللہ کسی اور موقع پر اس کے تعلق سے بات ہوگی، جو میں نے باتیں کہی ہیں وہ ہو سکتا ہے کسی حد تک سمجھ میں آنے کے لیے کافی ہوں گی کہ اس سوشل میڈیا کا استعمال ہمارے لیے کس حد تک مفید ہے، کہاں تک نقصان دہ ہے، کس کو استعمال کرنا چاہیے، کس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، اور یہ کس حد تک ہمارے لیے سخت ترین آزمائش ہے، بس اتنا آپ سمجھ لیں کہ یہ باقاعدہ پری پلانڈ مکر ہے، سازش ہے، جس کے ذریعے بالخصوص مسلمانوں کو، بالعموم انسانوں کو گمراہ کیا جائے، ان کے اخلاق برباد کیے جائیں، یاد رکھیں سب سے پہلا جرم جو ابلیس نے آدم علیہ السلام سے کروایا اور ہوا سے کروایا تھا وہ کیا تھا؟ یہی ننگا پن تھا، اللہ تعالیٰ نے آدم و حوا کو منع کیا کہ اس درخت کا پتہ نہ کھاؤ، ان لوگوں نے کھا لیا تو کیا ہوا؟ ان کے بدن سے کپڑے جھڑ گئے، بدت لہما سوآتہما، ان کی شرمگاہیں کھل گئیں، تو شیطان کیا چاہتا ہے؟ شیطان یہی چاہتا ہے کہ لوگوں میں ننگاپن پھیلائے، اور ننگاپن ہم دیکھتے ہیں، ہم اپنے مسلمانوں کے درمیان دیکھتے ہیں کتنا ننگاپن پھیلا ہوا ہے، اور یہ اس کی جڑ ہے، سوشل میڈیا اس کی جڑ ہے، سب سے زیادہ ننگاپن اسی سے پھیلتا ہے، سب سے زیادہ ننگاپن اسی سے پھیلتا ہے، اور شیطان انہی اسلام دشمنوں کے ذریعے، پلاننگز کے ذریعے اس ننگے پن کو ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں، ہماری خلوتوں میں داخل کر رہا ہے، تو ہم یہ سمجھیں کہ نہیں، یہ کوئی سازش نہیں ہے، یہ ہماری بیوقوفی ہے، یہ ہماری بیوقوفی ہوگی کہ ہم اس کو سمجھیں کہ کوئی سازش نہیں ہے، بس لوگ بگڑ رہے ہیں، نہیں، ہر چیز پری پلانڈ ہوتی ہے، ہر چیز پری پلانڈ ہوتی ہے، کس طریقے سے کیا چیز کیسے پھیلائی جائے، تو معزز حاضرین اس کو اپنے لیے ایک آزمائش اور فتنہ مان کر کے چلیں، یہ آپ کے لیے ایک آزمائش ہے، ایک فتنہ ہے، تبھی آپ اس سے بچ پائیں گے،
اس کو آپ ایک نعمت مان کر کے ایک جائز چیز مان کر کے چلیں گے تو بہت جلد شیطان کا شکار ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سوشل میڈیا کے فتنوں سے، اس کے شر سے، اس کی مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ اس کا جائز اور صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور معزز حاضرین، حقیقتوں سے آنکھ نہیں موچی جا سکتی، اس کے استعمال سے آپ مکمل روک نہیں سکتے. اس کا استعمال ہوگا، لوگ کریں گے، ہر گھر میں داخل ہے، ہر زندگی میں داخل ہے. اس کا جائز استعمال کیا ہے، اس کا صحیح استعمال کیا ہے، اس کو پہچاننے کی کوشش کریں. مکمل آپ روک دیں گے تو بچہ یا کوئی آدمی بگڑ کر کے بہت زیادہ غلط استعمال کرنے لگے گا. آپ مکمل چھوڑ دیں گے، ہر غلط استعمال ہوگا، لیکن جیسا کہا جاتا ہے کہ نہ مکمل چھوڑے نہ مکمل روکیں. چھوڑ روک کر کے، روک چھوڑ کر کے اس کو استعمال کرتے رہیں. اپنی زندگی میں خود اس کے استعمال کو بھی آپ محدود رکھیں، اور اپنے بچوں کی، اپنے ماتحتوں کی، اپنے گھروں کی عورتوں کی زندگیوں میں بھی اس کا محدود استعمال کریں تو اس صورت میں یہ مفید ہے. ورنہ یہ جو کہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ دوسروں کو قریب کرنے والا ہے، دور کی دنیا کے رہنے والوں کو قریب کرنے والا ایک آلہ ہے، وہیں پر یہ آلہ حقیقت میں دور کے لوگوں کو جہاں پہ قریب کرتا ہے، نزدیک کے لوگوں کو وہاں پہ دور کرتا ہے. نزدیک کے لوگ دور ہوتے گئے ہیں. کسی مجلس میں آپ بیٹھ جائیں، پہلے چار چھ لوگ بیٹھتے، ایک دوسرے سے بات کرتے، ایک دوسرے کی خیریت پوچھتے، کچھ نہ کچھ ڈسکشنز ہوتے ہیں. لیکن آج چار چھ لوگ بیٹھے تو دو چار لوگوں کے ہاتھ میں یہی ہوگا، اپنے اپنے آپ پہ مصروف ہوں گے. بلکہ حد یہاں تک ہو چکی ہے کہ میاں بیوی ایک بستر پہ سوتے ہوئے، بیوی اپنے موبائل میں مصروف ہے، میاں اپنے موبائل میں مصروف ہے. یہ ہر ایک کی زندگی کا چلن بن چکا ہے، ہر ایک کی زندگی کا ایک چلن بن چکا ہے. یہ جوڑنے والا نہیں بلکہ دور کرنے والا آلہ بن چکا ہے. یہ دوسروں کو، دوسروں سے کاٹنے والا آلہ بن چکا ہے، جبکہ کہتے ہیں یہ جوڑنے والا آلہ ہے. تو معزز حاضرین، اس کو اپنے لیے ایک فتنہ تصور کریں، اس کو اپنے لیے ایک آزمائش تصور کریں، اور پوری احتیاط سے اس استعمال کریں، تبھی آپ اس فتنے سے بچ پائیں گے. ورنہ یہ فتنہ آپ کو نہیں بچنے دے گا، اس فتنے کا ہر کوئی شکار ہوگا. بعض احادیث میں آتا ہے کہ ایسے فتنے آئیں گے کہ جو ہر ایک کو تھپڑ ماریں گے. ایسے فتنے قیامت کے قریب آئیں گے جو ہر ایک کو تھپڑ ماریں گے، یعنی ہر کوئی متاثر ہوگا. تو وہ ہم یہ فتنہ تو نہیں کہیں گے، لیکن بعید بھی نہیں ہے کہ ہر کوئی اس کا شکار ہے، ہر کوئی اس سے متاثر ہے. بچوں کو آپ نے دے، بچے آپ سے چڑ جائیں گے. بچے آپ کو دینا پڑے گا مجبوراً. بچہ کھانا نہیں کھا رہا ہے، اس کو دے دو. اپنا کوئی کام کرنا ہے، اس کو دے دو. بچے کو خالی وقت ہے، اس کو دے دو. تو معزز حاضرین، اس سے بچنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے، خاص طور پر سوشل میڈیا سے جو فتنے پھیلے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے ہماری، ہمارے اہل و عیال کی، ہمارے دین کی، ہمارے اخلاق کی حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.